بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، ثم الصلاة على نبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبين وهو أصدق القائلين وهدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. رب كريم وحده لا شريك له حزق حمد الصلاة. سرور کونین فخر موجودات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ناقل پہ آل اطہر صحابہ اخیار دیو رضا تمام صالحین تابعین کا درود و سلام تحائی پر پیر و زند. ہفتہ وار درس فقہ سلسلہ آگے بڑھے بن چی قرآن آئے مبارک تلاوت نہ دی آغاز میں سے رب کریم روح الرحیم سے اصل جمعت ان اللہ یحب التوابین چھکی گا اللہ رب العزت اسی توابین ملا ریچن اغد ویحب المتطہرین اور متطہرین ملا عزیز اغد. چنانچہ طہارت سلسلہ نو شاہ سید علیہ رحمہ کی حقوں سے کسل جمعت وصور المسلم وما یوکر اللحم ہو طاہر و متطہر دا مسلمان چې کسی زوز پید بی خشل کو کوئی لحمو کوئی خشل لحشل کو اور وما یو کر لحمو ہو دے جانور کو بھی خشل کو دے بھی ہوں سے شاہ صاحب حلال گوش شاہ حلال نقبی جانور کو بھی خشل کو تو آہیر امو کو تاہیر اور سحمین اور سحمہ بنا وانری گا انسان چگی لاخنو سوگت بھی کشو لاخشو لی زچا شدو گت یا ہیوں سے گا دین جانور چی کی بلی شاہ ہیوں سے حلال جت اور عطا سی حلال گوشت کوئی شاہ زائد بھی جانور چی کی کشو لگت چھویلا یا گا چیشلا دو سو نڈی دے چیز کو طاہر سائن اور کو متحر سائن وصور القلب اور کھی کشو لگو والخنزیری اور سوری خشل کو والکافری اور کافری خشل کو نجس و منجس ہاں ناپاک ان کو باقی چیز گنگا کو ناپاک بکھانے وانری گا چھوی چینو گا چھوی چینو کھی سی یا سوری سی یا گا کافر چھوی سی خلق پہ تانت کھوی خشل گت سو نری دے چھوی ہوں سے ہاں ناپاک سائن اور باقی گا چیز چی گوچا چی دردوی گا چیز چی لکھوکنا دے چیز کو بہت سی دے چیز بسا ناپاک کریں وصور مالا یو کلو لحمو اور دے جانور کو بھی کوری شہ زابامت شہ مزاید بھی جانور چی گی خشل کو جیسا کہ ارتا بومو دوسر قوت بھی خشر وانری شہ مزاید بھی جانور چی ہوندہ دی پھر خشل کو چند ہوندہ دی مکروح دے خشل کو استعمال بھی تو مکروح وانری شوئے نکلوں سے نوچے شوئے دانوں تبوں چیز سے کھتا ہمان تانا ردے شو استعمال بھی اتو کو مکلوئے ولو کانا آقل الجیف اگر دے جانور کو ہیوں سے کو مردار خور چیز نرے مردار چیز زخن چیز نرے لیکن لا یزہرو علا فامی ہی غیر طاہر کو وہ بیسیکلی کھان ناپاک چیز مردار چیز زخن جانور چین لیکن یا موقعی کا پھر کھا گئے ہوں سے گاہ قسمی ناپاکی بیارے میں میت ناری دے وغلے دے چھو استعمال گیا تو چین دے ناری اشد و کراہتن سخت مکروح یعنی مکروح تحریمی مکروح بہت زیادہ کراہت یہ پہ پی یعنی مکروح تحریمی زیادہ حرام ننگیر یہ پی پی مکروح وانری ایک جانور چی خوان کیوں سے پھر شہ مزے جانواری لیکن وہ کھاں مردار مردار سا مزخن میں جیسا دیس تبوں ہوتا ہوں گا کس میں مردار جانواری وہ چنری لیکن پھر شہ مزے چنری دے چوی دے جانوار کو بھی خشل کو استعمال بیت کو مکروح ہیں لیکن مکروح تحلیلی ان کو سخت مکروح میں اور لیکن دے دے جانوار چکو کھاں پھر شہ مزے اور کھاں کیوں سے بذات ہی مردار خور چکی
ان نریدے جانور کو بھی کھے گا اگر موقعی گا یا وق اللہ پہ کھے گا انتے گا آپس میں ناپاک چی بیارے میں نریدے والا کھے دے کھشور پہ استعمال کرتا تو سخت وَإِن زَهَرَ لَا تَخْفَى نَجَاسَتُ اور اگر پھر واقعی یا موقعی گا ہم سے پھر کھے گا آپس میں نجاست چی بیارے اندری پھر تو ظاہر ہے کوئی ہم سے ناپاک ہوئے کوئی ہم سے چاہیے ہم سے ڈکے چکوئے سنمت وانا دو ہم سے ظاہر ہے وَإِن مَاتَ فِي الْمَائِ حَيْوَانُ اگر چھوئے نک دینے جانور چی شر مولید و علماء کھوئے ہم سے اس کے سو کھوئے دکسا لانسو چھوئے نک یعنی چھوئے نک پہت بھی جانور چی چھوئے نشی سے نرین یا تو سی یا جیسے کی کیکڑا تو سی یا دوسرا چھوئے نک آپ میں چھوئے نک پہت بھی جانور چی آپ میں جانور چی چھوئے نشی سے نرین دو چی بتو سی نرین وغیری مادے علاوہ ینگا جانور چی چھوئے نکھن چی او من الحوامی یا دینے ہوں سے حبوت اوی مالا نفس لہا سائلتن کھانا جل بکھرک میں یعنی دینے حبوی کی کھولی بینو جل بیت بکھرک یعنی کو شیع ناسات پر نردہ بنا بینگ سے کھرک بینگ میں بھی کھرک چکویں میں جیسے کی کل باقی مچار چوسی وزوابی بیانبو چوسی وزنبوری اور بیانسر چوسی والاقربی اور بچھو چوسی لم ینجس ونری دو آلہیوں سے دے چھوہوں سے ناپاک ہو ونری اتانا دیکھوں سے چیز کئی مزین سنس سب سے پہلے گائے مومن چیگی مسلمان چی کشور چی ہونری یا حلال گوش جانور چی کشور چی ہونری دے چھوہوں چی کشور پر بہن سحمہ زائن اور گوش سحمہ بگن زائن دے لاغذ میں شیخ و شبہ دے دوسرا پر ہوتا لوں مزین سنس دینے جانور چی بہن کیوں سے حلال کو حلال گوشت میں یعنی پیش شہ ساگوا میں لیکن خواہ حرام خور سا میں یعنی خواہ کا اکس مردار مردار زکن سا میں میں نری دے جانور پر بھی کشور کو استعمال بیر کو مکروہی لیکن دینے جانور جی خواہ خودی شہ ساگوا میں اور خواہ مردار خور سا میں نری دے ہیوں سے کشور کو استعمال بیر کو کوئی جھوٹا استعمال بیر کو لیک سے نہ کراہا دیں اگر کراہت پہ دیوالا یا موقعی اپنے کالا گاقز میں کشور چی بیرے میں ندی اگر دے موقعی گاقز میں نجاست چی بیرے ندی دو لیکس نا ناپاک سن دے ویلاوہ گا جانوار چی کھان چھوئے دکھ جانواری اور کو کھان چھوئے شیز یو ندی دے شیز کی وجہ سے گردے چھوئے ہوں سے گاقز میں ناپاک بامت اور دے ویلاوہ دے نے حبو تاوی کلی گوئے نجل بے بکھرک میں میں ندی دے حبو تاون پھو نسان دے چیز پہ ہوں سے گاقز میں ناپاک بامت وانا نتانا دی اعتماد مزین سوز رب کریم حضور دعا گوئی نتانا دی اعتماد مزین سوزی یہ مطابق عمل دلتو بھی نصر سوزی رحمت اللہ الرحمن الرحمن